السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. آج ہم پھر راشن تقسیم کرنے جا رہے ہیں، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ ماشاء اللہ، میں اس حوالے سے یہ کہہ رہا ہوں، سب سے پہلے تو السلام علیکم. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ جو کام ہمارا چل رہا ہے امداد کا، اور اس کو جاری ساری رکھنے کے لیے آگے بھی ہماری کوشش ہے. اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، سارے یگسٹر لگے ہوئے ماشاء اللہ کام کر رہے ہیں، اور جس طرح ہمارے ساتھ تعاون ہوا اس بار امداد کے کام کیا، اس کے نام مولانا ابو بکر ہیں، اور دوسرا مولانا زوہیب ہیں. انہوں نے کچھ ویڈیوز دیکھی ہماری معاشرت، جو ہماری جو ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں انہوں نے دیکھی، اس طرح انہوں نے یہ معاشرہ آپ کے سامنے ہیں جو دیکھے کام کر رہے ہیں، اور یہ تاکہ بٹ جائے. اور ہمارا مقصد اس میں یہ بھی ہے، بٹ بھی جائے اور کسی کی دل آزاری بھی نہ ہو. بدلے گئے ہم، بدلے کا پاکستان. پاکستان زندہ باد. کچھ لوگ آگے بھی کوشش کریں گے اور آگے چلتا رہے. اوکے سر، جزاک اللہ.